बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अल्लाह के प्यारे बंदों। अच्छा, आज जो हम बात करने लगे हैं ना, थोड़ी सी मैंने पहले भी इस बारे में बात की है कि आजमाइशें हम पर क्यों आती हैं। आजमाइशों की बात हुई थी, थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट से हम शुरू किया था मैंने कि थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट में हम बात कर सकेंगे आजमाइशें क्यों आती हैं। तो अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी, मैं रिकमेंड ही करूँगा कि ऊपर आ रही होगी, पहले आप वो देख लो, फिर उसके बाद इस पर ज़रूर आना। और बहुत ज़्यादा इसमें आज हम इंपॉर्टेंट बात करने लगे हैं। अच्छा, और ये कि आखिर में एक बोनस, एक इनाम भी है, तो एक गिफ्ट कह लें, तो एक बहुत ज़बरदस्त बात है। एक तो वो लाजमी आपने एंड तक देखनी है। वो एक हदीस है जो मैं लाजमी बताऊंगा, तो प्लीज़ उसको ज़रूर सुनिएगा। अच्छा, लाइक अभी से कर दें, शेयर भी कर दें, और शेयर भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें अगर किसी ने नहीं किया। अच्छा, हम जो बात करने लगे हैं वो ये है कि हम पर मुश्किलें क्यों आती हैं। हर बंदा ना, अगर हम आज की अपनी लाइफ देखें या अपने इर्द गिर्द देखें, हर बंदे के सवाल यही आता है जहन में कभी ना कभी, हम पे मुश्किल क्यों आ रही है, ऐसी मुश्किलात क्यों आ रही हैं, या इतनी मुश्किल ज़िंदगी हमारी क्यों है। या किसी और को देखते हैं तो यार कितनी आसान ज़िंदगी है, कोई चीज़ चाहिए कितनी आसानी से मिल रही है, और हमें इतनी मुश्किल से, और इतनी मुश्किलात और ये सब चीज़ें क्यों हैं। तो उस बारे में एक आज बात करता हूँ, और ज़रा ऐसी बातें शायद जो आप भी सुनो और आप कहें कि वाकई। तो देखें, हम इस तरह शुरू करते हैं कि आप मुझे बताएं, अगर हम ये समझ लेते हैं, आप में से कोई भी समझता है कि मुश्किलें या सब चीज़ें इसलिए आ रही हैं कि हम गुनाहगार हैं या अल्लाह से दूर हैं या इस तरह की बातें, तो ज़रा आप गौर करें कि अल्लाह ने अपने नबियों, जितने नबी थे, सबकी आजमाइशें की, सबकी। ठीक, तो अब आप ये कहेंगे कि वो तो नबी थे, तो चले नबियों की हुई ज़ाहिर आजमाइशें, हम पे हमारी क्यों नहीं। तो अब यहाँ आता है जो हमारी दूरी है, और यहाँ मैं पेश करूंगा, मतलब यहाँ मैं बताऊंगा कुरान से ऐसी बात जो पढ़कर मैं खुद हैरान हो गया कि यार वाकई ये बात भी है। क्योंकि मेरे भी ये सवाल आया था और उस सवाल का जवाब यहाँ मिला कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया, अलिफ लाम मीम अहसिबन नासु अन युतरकू अन यक़ूलूना आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या कि अल्लाह ने कहा कि तो ए लोगों, तुम्हें क्या लगता है, मतलब मफहूम ये है कि तुम क्या गुमान करते हो कि तुम लोगों ने कह दिया कि हम ईमान ले आए और बस, तुम्हें आजमाया नहीं जाएगा। नहीं, और इसके आगे अगली आयत में क्या कहते हैं, वलकद फतन्नल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम। क्या मतलब, वलकद फतन्नल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, कि तुम्हें भी उसी तरह आजमाया जाएगा जिस तरह तुमसे पहले लोगों को आजमाया गया। मतलब जो भी इस राह में आया है, जिसने भी कहा है कि हम ईमान ले आए, उसको आजमाया गया है। तुमसे पहले भी आजमाया गया है, तुम्हें भी आजमाया जाएगा, तुम्हारे बाद भी आजमाया जाएगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने कहा, क्या तुम्हारा गुमान है कि बस दीन यही है कि हमने कह दिया हम ईमान ले आए और आजमाया नहीं जाएगा। अब आप देखें कि ये सब चीजें क्यों हो रही हैं, मतलब क्यों आजमाना है, तो उसका भी जवाब अल्लाह ताला ने दे दिया। उससे अगली ही आयत में फरमाया, फलयअलमन्नल्लाहु लज़ीना सदकू वलयअलमन्नल काज़िबीन। क्या देखें, अल्लाह ताला ने कहा कि ये क्यों आजमाया जाएगा, ताकि अल्लाह जान ले कि कौन वो लोग हैं जो नेकी की राह पर हैं और कौन वो लोग हैं जो गलत बदी की राह पर हैं, कौन सच्चे हैं कौन झूठे हैं। अब बात सुने, ये दो आयतें, सिर्फ दो आयतें, इन्हीं को समझ लें तो शायद जिंदगी सॉर्ट हो जाएगी, सब कुछ समझ आ जाएगा। कि देखें, ये दो आयतों में क्या कह दिया कि तुम लोगों को क्या लगता है कि हम ईमान लाए बस और आजमाया नहीं जाएगा। अब आप आजमाइश पे आते हैं। एक शख्स है जिसने कह दिया हम ईमान ले आए, ठीक है, उसकी आजमाइशें हैं, लेकिन उसकी कम आजमाइशें हैं जो सिर्फ ये कह रहा है कि हम ईमान ले आए, उससे ज्यादा जो ईमान पे दर्जे पे ऊपर जाता जा रहा है। अब ये मैं किस रेफरेंस से बात कर रहा हूँ, इस रेफरेंस से कि हमारा तो आजमाइशें कुछ है ही नहीं। पहले क्या आजमाइश थी कि जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो क्या हुआ, हज़रत बिलाल हबशी ने कहा, कोड़े मिट्टी पे लिटा दिया गया, शदीद गर्मी में पत्थर रख दिया गया कि कह दो कि अल्लाह एक नहीं है, लेकिन वो नहीं माने। और ये सब कौश, ये आजमाइशें किस चीज की, कि अल्लाह एक कौन कहकर ये खत्म नहीं कर सकता था, एक कौन कह के वो सब गरक हो जाते और हजरत बिलाल आराम से ऊपर खड़े हो जाते। लेकिन आजमाइशें किस बात की कि तुम ईमान ले आए, जब तुमने कहा तो क्या आजमाया नहीं जाएगा। और क्यों आजमाना है, क्योंकि पता चले, अल्लाह ताला देखें कौन सच्चा है कौन जो, अल्लाह को पता है हर चीज, लेकिन एक दावा जो आप कर रहे हो उसको भी तो प्रूव करना है आपने। मैं दावा करता हूं मेरा अल्लाह पर यकीन है,
میں اللہ پر یقین رکھتا ہوں تو اللہ آزمائے گا, اللہ آزمائشیں کرے گا, اللہ آزمائے گا. میں بھی تو دیکھوں میرے بندے کا واقعی یقین ہے یا نہیں ہے. اب میں نے دعا کی طاقت میں بہت سی باتیں کی, ٹھیک ہے, اس میں یہ بھی کہا کہ ہمیں دعا پہ یقین, ہم کچھ بھی مانگ سکتے ہیں, کبھی بھی مانگ سکتے ہیں, لیکن یہ یقین رکھنا ہے کہ اللہ دعا قبول کرے گا اور کر لے گا. اب بات دیکھیں آزمائش, آپ میں یہاں پر دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا یقین ہے کہ اللہ ہی ہماری دعا قبول کرے گا اور قبول کر لے گا بہت جلد, اور ابھی ہم کہیں گے ابھی قبول کر لے گا. یہ ہمارا ہو گیا یقین. اب آ گئی آزمائش کہ اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے, مطلب آپ کہہ رہے ہو کل, وہ کل میں قبول نہیں ہو رہی صرف اس لیے کہ اللہ آزما رہا ہے, اور آپ کیا کرتے ہو 2 دن 3 دن 4 دن بس چھوڑ دیا. آپ نے کہا اللہ تو میری سن ہی نہیں رہا. پھر وہ حدیث آ گئی, اللہ تعالیٰ ہر اس شخص کی دعا قبول کرتا ہے جب تک کہ وہ جلد بازی نہیں کرتا. حدیث وہ آ گئی نا کہ ہم نے جلد بازی بھی آ گئی, اور اسی طرح یہ آزمائش سے لنک ہو گیا, پورا ایک سرکل کمپلیٹ ہو گیا کہ یار جہاں پر آزمائش ہے اللہ آزما رہا ہے کہ دیکھیں میرے بندے نے کہا ہے میرا اللہ تیرے پہ یقین ہے, میں جوتے کا تسمہ بھی مانگوں گا تجھ سے مانگوں گا, اب میں بھی تو دیکھوں, اب آزمائش کروں, میں دیکھوں کتنا اس پکا ہے اس دعوے میں. تو جب وہ آزمائشیں ڈالتا ہے, جب وہ دعائیں اگر لیٹ ہو رہی ہیں, ہمیں نہیں مل رہی, تو پھر دیکھتا ہے میرا بندہ کیا کر رہا ہے, ادھر ادھر کبھی اس کے در پہ جاتا ہے یا نہیں, چپ کر کے بیٹھا ہے, صبر کر رہا ہے, خوش ہے, میرا اللہ ہے نا وہی سنے گا, آج نہیں کل نہیں پرسوں, مجھے نہیں پتا, دے گا تو میرا اللہ ہی ورنہ کوئی نہیں. وہ دیکھ رہا ہے یار میرا بندہ واقعی اس دعوے میں پکا اترا, ثابت اترا, اور اس کی آزمائش پوری ہوئی, آپ کی آزمائش پوری ہوئی, اور پھر اللہ جو آپ کو نوازے گا وہ بہت نوازے گا. اب اس میں نیک ہونے کی, برا ہونے کی, اعمال اچھے کوئی شرط نہیں ہے, آزمائشیں ہیں, یقین کی شرط ہے. اللہ ہر شخص کو کرتا ہے جو یقین رکھتا ہے, جو کہتا ہے ہم ایمان لے آئے, تو ہم ایمان لائے. میں نے کہا, آپ نے کہا ہم اللہ تیرے پہ ایمان لاتے ہیں, ہمارا ایمان یہ ہے کہ اے اللہ تو ہی رازق ہے, تو ہی ہر چیز ہے, وکفا باللہ وکیلا, اے اللہ تو ہمارا وکیل کافی ہے. تو پھر وہ آزمائے گا, پھر الزامات بھی لگیں گے آپ پر, پھر ایسے مواقع آئیں گے جہاں تہمت, آپ پہ الزامات, سب کچھ ہوگا. پھر تب دیکھے گا میرا بندہ صبر کر رہا ہے یا پاگل ہو گیا, ٹینشن, ڈپریشن, ہر چیز اس طرح میں پڑ گیا, یہ صبر میں خوش ہے, ایک لفظ نہیں نکال رہا کہ میرا اللہ ہے. دیکھیں یہ بات میں بھی سمجھ رہا ہوں, آپ بھی سمجھا رہا ہوں, کیونکہ اپنے ہی واقعات سے سیکھا ہے ہر چیز, میں نے بھی اسی طرح سیکھا ہے, اور میں صرف کیونکہ کچھ سیکھ لیا تو اس لیے آگے پہنچا رہا ہوں, کیونکہ ہر شخص کا فرض ہے اس لیے کہ ہم آگے سے آگے بھلائیں, کیونکہ ایک چیز سن کر اپنے پاس رکھ لینا ہے کہ کوئی اللہ کے ہاں وہ نہیں کہ بہت اچھا کام کیا, ہر ہمیشہ اس چیز کا وہ ہے کہ یار اس بندے نے سنا اور آگے پھیلائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ کہا تھا نا کہ جو یہاں موجود ہے وہ اس تک میری بات پہنچائے جو یہاں نہیں. اسی طرح میں نے بھی یہ چیز سیکھی, اور یہ آیت بہت بڑی ایک دلیل ہے اس بات کی کہ ہم پہ مشکلات اس لیے آتی ہیں. اب آپ دیکھیں حضرت یونس علیہ السلام اتنے سال مچھلی کے پیٹ میں رہے, وہ تو ہم کیا برابر ہیں, کتنے قریب تھے اللہ کے, تو ان کی آزمائش کیوں ہوئی؟ اس لیے کہ وہ نبی تھے, وہ ہم سے جتنے زیادہ قریب تھے آزمائش اتنی زیادہ سخت تھی کہ میرے یہ نبی نے کہا ہے ہم ایمان لے آئے, کہ میں ایمان لاتا ہوں اور میرے پہ یقین کرتا ہے, تو میں بھی اب اس کی آزمائش ہوگی. اور ہم پہ سبق بھی ہے کہ آزمائشیں جب نبیوں پہ بھی آئی ہیں تو ہم پر بھی آئیں گی, اور نبی نے کیا کیا وہ ہم نے کرنا ہے, صبر کیا. حضرت ایوب علیہ السلام پہ کتنی شدید, کتنے برس وہ بیمار رہے, صبر کیا, کوئی مسئلہ, صبر, جتنا وہ قریب اللہ کے گئے اتنی آزمائش ہوئی, لیکن اس کے بعد اجر دیکھیں, اجر ہی اجر ہے. اب دنیاوی اجر بھی ملتا ہے, آخرت کا اجر ملتا ہے. اب بندہ کہ یار اتنے سال میں نے کر دیا, کیا فائدہ ہوا ہر چیز, تو اصل تو یہ ہے ہی نہیں, اصل تو وہ ہے جہاں جانا ہے. یہاں تو ہم جو بھی کرتے ہیں, آپ یہ دیکھیں کہ کیا پتا ہمیں نہیں پتا, لیکن ایک اس صبر کی وجہ سے, کسی ایک آزمائش پہ صبر اور پورا اترنے کی وجہ سے تمام گناہ معاف. جتنے ہمارے انجانے میں, چلو جانے میں تو ٹھیک ہے, انجانے میں جتنے گناہ ہوتے ہیں وہ اللہ معاف کر دے گا. اور یہ تو کنفرم ہے, جس نے صبر کیا آزمائش پہ پورا اترا, دنیا اور آخرت دونوں اس کے قدموں میں ہوں گی. اور کیا ہمیں چاہیے, کس چیز کا انتظار ہے؟ آزمائش ہے, صبر, کوئی مسئلہ ہے صبر, توبہ ٹوٹتی ہے واپس. شیطان کی تو چال یہی ہے کہ دور ہو جاؤ, ختم ہوگی توبہ, تم نہیں کر سکتے, توڑ دیے, ختم, پیچھے ہو جاؤ. اللہ سے کیا یار, اللہ تعالیٰ سنتے ہی نہیں, پیچھے ہو جاؤ. وہ تو وہی تو ہے جو ڈالتا ہے کہ اچھا مانگ رہے ہو, مانگو, مل جائے گا, ملے گا, نہیں ملا یار یہ تو ملا ہی نہیں, پیچھے ہو جاؤ. تو پھر اس شیطان کو ہرانا ہے.
تو اب شیطان کو ہم نے خود ہرانا ہے. ہم شیطان کو یہ کہہ کر آئیں گے کہ اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ہے کہ ہم آزمائے جائیں گے کیونکہ ہم نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو ہم آزمائے جائیں گے اور ہمیں پروف کرنا ہوگا اس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, ہمیں پروف کرنا ہوگا, تبھی جنت اور دوزخ کے فیصلے ہوں گے. یہ تو نہیں ہے نا اب کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہا اور جنت. دیکھیں آگے پروف کرنا ہے کیونکہ اللہ نے کہہ دیا ہے. الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, کہ تمہیں آزمایا جائے گا جیسے تم سے پہلے لوگوں کو آزمایا گیا. تو بس یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان باتوں پہ پریشان ہونا اور یہ چیزیں نہیں ہیں, بلکہ خود پر غور و فکر کریں کہ دیکھو میرے پہ آزمائش آ رہی ہے تو کیا میں اس میں پورا اتر رہا ہوں یا نہیں اتر رہا. تب آزمائش بہت سی قسم کی ہے, مال کی آزمائش, تمہاری مال تمہارا اولاد ہر چیز تمہاری آزمائش ہے. کسی کو دے کر آزما رہا ہے, کسی سے لے کر, کسی کے پاس پیسہ ہے تو وہ اس کی آزمائش ہے. اب وہ سوچے کہ میرے پاس پیسہ ہے تو کیا میں آزمائش میں پورا اتر رہا ہوں, اس کے پاس نہیں ہے وہ سوچے کیا میں پورا اتر رہا ہوں, اللہ کے علاوہ کسی آگے ہاتھ تو نہیں پھیلا رہا, کیا پیسے کہاں سے آنے ہیں اس کا یقین مجھے ہے کہ سوائے اللہ کے اللہ سے ہوتا ہے, اللہ غیر سے کچھ نہیں ہوتا, صرف اللہ ہی سے آ سکتے ہیں اور کہیں اور سے نہیں. کیا اس کا مجھے یقین ہے؟ اور جس کے پاس اولاد ہے وہ دیکھے کیا میں اولاد کی پرورش جو مجھے احکام ہے کیا میں نے پڑھے, کیا میں نے قرآن کا مطالعہ کیا کہ میرے پہ کیا میری کیا ڈیوٹیز ہیں. اور جو جس کی اولاد نہیں ہے وہ سوچے کیا میں نے قرآن کا مطالعہ کیا, کیا میں اس آزمائش میں پورا اتر رہا ہوں. جو اللہ چاہتا ہے کہ جس کو اولاد میں نے نہیں دی وہ کیسے پیش آئے, کیا کرے, کیسے یقین ظاہر کرے. تو یہی ہے بس, ہر طرف ہر جگہ ہر بندے کے اس میں اللہ آزماتا ہے. ڈفرنس اب ایک شخص جو یہاں ہے ایمان کے درجے میں اور جو یہاں ہے ان دونوں کی آزمائشیں الگ الگ ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا. وہ ایک بڑی زبردست مثال ہے کہ جو پی ایچ ڈی کا اسٹوڈنٹ جو نرسری کلاس کا ہے دونوں کے پیپر ڈیفرنٹ ہوں گے. اسی طرح نرسری کلاس والے کے لیے نرسری کا پیپر مشکل ہے لیکن وہ اس کے حساب سے ہے, پی ایچ ڈی والے کے لیے تو بہت آسان ہے. ایسے ہی ہماری آزمائشیں ہمارے لیے مشکلیں ہیں, جو ہم سے اوپر ہیں ان کی آزمائشیں تو ہم کر ہی نہیں سکتے. تو وہی وہ بات آ جاتی ہے, اللہ تعالیٰ استطاعت سے زیادہ کبھی بوجھ نہیں ڈالتا, تو وہاں تک نہیں پہنچ سکتے. جب پہنچو گے تو آزمائشیں بڑھتی جائیں گی. بندہ کہے گا یار پہلے تو میری زندگی میں کبھی آزمائشیں, جب سے میں یہ دین کے راستے کا بھی سمجھنے لگا, اللہ سے لو لگانے لگا, اللہ سے محبت, اللہ سے فریاد کرنے لگا تو مشکل ہوتی جا رہی. تو اس لیے کہ چیک آپ کا پیپر ہوگا. خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ٹیسٹ دیکھیں کتنا مشکل, اتنے سالوں بعد مانگ کر بیٹا ملا اور کہہ دیا قربان کر دو. کیا دیکھنا تھا؟ خلیل کی یاری دیکھنی تھی کہ اللہ تعالیٰ خلیل کی یاری دیکھنا چاہتے کہ واقعی خلیل اللہ صحیح ہے یا نہیں. صحیح تو اللہ کو پتا تھا لیکن حضرت ابراہیم کے عمل نے سارے آگے آنے والے سب کو دکھا دیا, سب کو بتا دیا کہ یہ دیکھو یہ ٹیسٹ تھا, اور وہ کامیاب اترے. تو کیا نہیں ملا انہیں؟ اللہ نے کہہ دیا قربان تو قربان, اللہ کے آگے کچھ نہیں, اللہ کی محبت سے زیادہ کسی چیز کی محبت نہیں. تو وہ پھر کامیاب ہوئے. ایسے ہی جب میں کہتا ہوں کہ مجھے اللہ سے, ہم سب آپ کی کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ سے ہمارا تعلق جڑ جائے, تو اس تعلق میں ایسے بہت سے آئیں گے, بہت سی رکاوٹیں آئیں گی جہاں یہ امتحان ہوگا کہ تعلق جڑا ہوا ہے یا نہیں, ٹوٹا تو نہیں. وہ ٹیسٹ تو پھر پتا چلے گا اصل کہ وہاں اتنی مشکل میں بھی اس بندے نے میرا ساتھ نہیں چھوڑا. میرا بندہ مجھے پکارتا رہا ہر حال میں. میرے بندے کو جوتے کا تسمہ بھی چاہیے تھا تو مجھ سے مانگا, اور جب اس ٹیسٹ میں پاس ہو گئے تو دنیا آخرت دونوں میں پاس. صرف اتنی سی بات ہے, اتنی سی چیز ہے. اب جو امید ہے میں سمجھا سکوں گا. اور جو میں ایک بات کرنے لگا تھا, جو بونس کی جو میں بات کر رہا تھا, دیکھیں ہم سب اپنی زندگی میں گناہ کرتے ہیں, کوئی یہ نہیں کہ گناہ نہیں ہوتا. اس کی مثال صرف یہی ہے کہ دیکھیں آپ کپڑے پہنتے ہیں, کپڑے جو مرضی کر لیں گندے ہونے ہیں, اسی طرح جیسے بھی کر لیں گندے ہو جاتے ہیں. آپ کا ضمیر پہ بھی داغ وہ جو ہے نا گناہ کا, دل پہ داغ لگ جاتا ہے. اب شیطان کہتا ہے دھو نہیں, شیطان کہتا ہے دھو نہیں, یہ مولوی بن گئے ہو, نیک ہو گئے ہو, ابھی سے دھو. یا کوئی کہہ رہا تو یار یہ مولوی ہو گیا فلانا ڈمکانا, یہ ہماری باتیں ہیں, یہ شیطان ہے. کیونکہ کیا آپ گندے کپڑے پہنتے ہیں؟ کیا آپ کپڑے نہیں دھوتے؟ دھوتے ہیں نا, بار بار گندے ہوتے ہیں, بار بار دھوتے ہوتے ہیں. تو ضمیر دل کو بھی بار بار دھونا ہے.
शैतान को अल्लाह ने यही कहा था, मेरा बंदा भी जब जब मुझसे माफी मांगेगा माफ करता रहूंगा। और यही शैतान की हार है। शैतान की जीत इसमें नहीं है कि उसने गुनाह करवा दिया, शैतान की जीत इसमें है कि देखो मैंने गुनाह करा दिया और मैंने इस बंदे को तुम अल्लाह से दूर कर दिया और मैं इस बंदे को गुनाह के रास्ते पे चलाता गया। और अल्लाह ने इतने मौके रखे, यकीन माने इतना आसान है उन कपड़ों को धोना कि हर बात पे। अब हदीस है, हदीस बकायदा हदीस है सही मुस्लिम की, कि जो शख्स सुभान अल्लाह व बिहम्दिही दिन में मतलब एक दिन में 100 मरतबा पढ़ता है तो समुद्र के झाग के बराबर भी उसके जो हों गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। कितनी देर लगती है? 1 मिनट भी पूरा नहीं लगता सुभान अल्लाह व बिहम्दिही को 100 मरतबा पढ़ने का। इतने से मौके हम क्या कर रहे हैं? हम जो मर्जी जिस मर्जी प्रोफेशन में कर रहे हैं, ये इतने जो छोटे छोटे जो कहते हैं ना उठा लें, उसी से हमारी मगफिरत हो जाएगी, उसी से अनजाने में जाने में जो गुनाह है माफ हो जाएंगे। असल तो ये कपड़े धोते रहने हैं ना, तो माफ करवाते रहें, सिर्फ ये पढ़े और माफ। बकायदा हदीस सही मुस्लिम की। और फिर ये भी नहीं तो मैं एक और आपको मतलब इसी हदीस का आप ये अगर पढ़ें तो इसी हदीस में अगला हिस्सा पढ़ें, मतलब इससे पहले वाला। अब इसी हदीस का जो शुरू में आप देखें पढ़ें तो क्या लिखा हुआ है कि जो शख्स दिन में 100 मरतबा ये पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु अला कुल्ली शैइन कदीर, सिर्फ इतना सा, तो उसके भी उसको कितने अजर, ये आप अजर पढ़ें कितने ज्यादा अजर लिखे हुए हैं, इतने गुलाम आजाद करने का सवाब, और ये सब कुछ तमाम गुनाहों की माफी, सुबह से शाम तक शैतान से अल्लाह हिफाजत। हमें और क्या चाहिए? अब ये चीजें जब इग्नोर कर देते हैं तो फिर ही तो मसला है। और शैतान नहीं पढ़ने देता। सारी किताबें दिन में कितने लोग कुरान पढ़ के खत्म हो गए, पढ़ लिए सारे और समझा ही नहीं। कितने कुरान खत्म किए होंगे हमने, और ये बात नहीं हम सिर्फ समझे, ये बात नहीं बल्कि अल्लाह ने वाजे कह दिया कि तुम लोग जिन्होंने कहा है ईमान लाए उनको आजमाया जाएगा, जैसे तुमसे पहले लोगों को आजमाया गया, जो इस राह में आया सबको आजमाया गया है, इसी तरह आजमाया जाएगा। ये हमने पढ़ा होता तो आज हमारी सब मुश्किलें आसान होती, हमें सब समझ आ गया होता। सिर्फ कोशिश यही है कि कुछ भी करें, कुछ भी कर रहे हैं तौबा नहीं छोड़नी, कुछ भी कर रहे हैं अल्लाह से माफी मांगते रहें, हर वक्त मांगते रहें, अल्लाह से ताल्लुक जोड़ लें, दुनिया आखिरत सब मिल जाएगा, सिर्फ ताल्लुक। और ये पढ़ लें, कितनी देर लगती है? जुमा भी है आज, तो सिर्फ ये पढ़ लें, 100 मरतबा सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़ना है हमने, और ये ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु अला कुल्ली शैइन कदीर। सबको तकरीबन कलमे याद है, ये तो याद भी होंगे, इतनी आसान चीजें। उम्मीद है मैं कुछ समझा सका हूँगा। और कमेंट्स लाजमी किया करें, मैं सब पढ़ता हूँ। मेरे से बात करनी हो तो नीचे जीमेल भी मेल कर सकते हैं आप। और ये कि जो यहाँ हम मौजूद नहीं हैं प्लीज़ उस तक मैं ये बात पहुँचा दें, हम सब की जिम्मेदारी है। ये मेरी कुछ छोटी छोटी कोशिशें हैं कि हम जहाँ भी जिस फील्ड में जो भी कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह से जुड़ जाएं और अपने गुनाहों को माफ़ करवाते रहें, अपने कपड़े धोते रहें प्लीज़। और ये कि लाइक कर दीजिए लाजमी, शेयर लाजमी कीजिएगा, और सब्सक्राइब जिसने नहीं किया वो तो मस्ट है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलते हैं। पिछली वीडियोस नहीं देखी, कोई भी नहीं देखी तो यहाँ आ रही होंगी, देख लीजिएगा। और ये कि अल्लाह हाफ़िज़।